أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. सूरत बकरा मदनी सूरत तरतीब मसहफ़ी के द्वेम नंबर और नज़ूल के 87 नंबर दे। सूरत बकरे माकबल सरार बद्दादे सूरत फातिहा के इज़बात तौहीद उश इजमालन सूरत बकरा के दावे तफसील का या अय्युहन्नास उबुदू सरा दुएम रबद्दा मख के मंग सवाल उको बइहदिना सरा नदल तदागे जवाब दे ज़ालिकल किताब ला रैब फीह। बदर बद्दा मख के मंगावे अल्लाह खास्ताना बमदद वाड़ो सूरत बकरा के तफसील द इस्तिआनत दे और अल्लाह फरमाई वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलाह मदद रा नवाड़े नु सबर वाड़ा और मुस्सर वाड़ा। सलारम बद्दा सूरत फातिहा के ददरियो डलो बयान इजमालन उश सूरत बकरा के दहार यही तफसील कई मनऊमन अलैहिम माज़ूबन अलैहिम औज़ालीन दाई तफसील बकई। सूरत बकरे फजीलत हदीस पाक के राजी इन्ना शैताना यनफिरु मिनल बैत अल्लज़ी तक़रअु फीही सूरतुल बकरा शैतान दा आवाकोर न तख्ती कमकोर के जे सूरत बकरा वे लिखी बल हदीस के राजी इक़राउल कुरआन फ़इन्नहु याति यौमल क़ियामति शफ़ीअन लिअस्हाबिही। कुरान लोलई ज़कदा क़यामत परस्ता सदफारा शफारसी गई। इक़राउल ज़हरावैन और बिया खास कर ज़हरावैन माना रणा अवसदी अल बकरा व आल इमरान सूरत बकरा और सूरत आल इमरान दे। हदीस के राजी नबी अलैहिस्सलाम फरमाई इन्ना लिकुल्लि शैइन सनाम दारी और चीज या उचत जाई सनाम असल के कुप्त व या उख की उचती व सनामुल कुरान अल बकरा और द कुरान उचत जाए माना बेहतरीन सूरत और सूरत बकरा दा। और हदीस पाक के राजी सूरत बकरा फुस्तातुल कुरान फुस्तात वेलकी के खेमे दा अवा खेमा चवा फटई और खेमा
आदल अखर दोबारा इस्तेमाली की दी सूरत तक उस्ताद ज़कवे मज़ामीन द कुरान राजमा कड़ी दी तफसील सरा अकीदे बके हुमिश्ता इबादात बके हुमिश्ता मामलात बके हुमिश्ता अहकाम बके हुमिश्ता सियासियात बके हुमिश्ता जिहाद बके हुमिश्ता मिसालुना बके हुमिश्ता तारीख द बनी इसराइल वग़ बके हुमिश्ता आदाब बके हुमिश्ता लुल उमर टोल दी सूरत की राजमदीन लुया खेमशवा ज़कवतवेलकी की पुस्ताद तकसीम बे एतबार सर सूरत सलोरी से दे अवला ईसा 96 आयात पूरिदा ताक़ी के इस्बात द तौहीद द्वेमा ईसा आयात 97 नवाले आयात 176 पूरिदा द्वेमा ईसा आयात नंबर 97 नवाले आयात 162 पूरिदा 162 ब्यामियस के तौहीद मसला 176 पूरे वर्सरा यादरे मईसा 177 नवाले 253 आयात पूरे दा सलोरम ईसा 254 नवाले तर आखिरा अवला ईसा आई के दरे बाबू नदी अवल बाब किशन आयातु नदी पागी के ददरेव फिर कोबास अवल पिंजो आयातुन के बाज द मनऊमन अलैहिम दाई हुक्म दुनियावी और हुक्म उखरवी का जिक्र कई अलिफ लाम मीम अल्लाह कोई बमानत दे औरो ज़ालिकल किताबु दा पूरा किताब दे ला रैब फीही निश्ते दे शक दी किताब पूरा वाली के वदल लिल मुत्तकीन पूरा लार खुदन के लिए मुत्तकियान होता अल्लज़ीना मुत्तकियाना कसानी युमिनूना बिल गैब चाहे ईमान लरी बगैब व युकीमूना सलाता पाबंदी जमान ज़कई व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून और बाज़ आमाल जमंगर कड़े दे दैता दा अल्लाह बदीने खर्च कई वल्लज़ीना मुत्तकियाना कसानी युमिनूना बिमा उन्ज़िल इलैका ईमान राड़ी लई पाग बांधे चिनाजिल प्रेशवी दिता था वमा उन्ज़िल मिन क़ब्लिका आवाज नाजिल प्रेशी उस्तान मख के वबिल आखिरत हम युक़िनून और दई आखिरत बांधे हम यकीन साथी उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम दासिबतुन वाला दई पे हिदायत तीद तरफ दरबना व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून और दा कसान दादी कामयाब देसी बतुन वाला बच के दुन की अल्लाह दा गज़ाब ना अलिफ लाम मीम अल्लाह कोई मानद नहीं हो रो ये दौरों में मुक़त्तआत हुई और मुरूबे मुक़त्तआत व तज़क्कुर जुदा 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 वेले की अलिफ जान ला लाम जान ला मीम जान ला यौकम दीर सूरतुन इब्तिदा के दा अल्फाज बराजी हुरूफ मुक़त्तआत टोटल दोकम अत्यादी अकरार अगच तिलरी कशी नटोल स्वार लस्ती और अगर स्वार लसो मजमुआ नस्सुन हकीमुन कातिउन लहू सिर्रुन नून स्वाद हा काफ या मीम बेक़ाफ तो ऐन लाम और हा और सीन और रा नस्सुन हकीमुन कातिउन लहू सिर्रुन
हाँ लिखलो के बिया 15 किस्म दी। अवल मुफरदात यो यो काफ नून। द्रेम किस्म द दोना त्वा त्वासीन हामिम। द्रेम तकसीम द्रेम किस्म मरकब द द्रेवना लकदलता अलिफ लाम मीम अलिफ लाम रा। सलोरम मरकब द सलोरना अलिफ लाम मीम स्वाद अलिफ लाम मीम रा। देता वही हुरूफ मुक़त्तआत। इब्न कसीर वही दा अकीदा बलरू इदा अल्लाह बेपैदी नदिरा गिरी। हुरूफ मुक़त्तआत बारकी अकीदा बदा सातू जिददी मानश्ता खुमानी बांधे अल्लाह आलिम दे। बाकी शब बनको जिदा कलमात दा अबस्ती और कसो कोई चबस्ती नवा पलू या खताया गिरे दाद अल्लाह यो पट राज दे दा अल्लाह दा। हाँ कमो सूरतुन इब्तिदा के जिदा अल्फाज दी आवा सूरतुन द आवा हुरूफ सरा मुनासबत थी बल सूरत सरे आवा मुनासबत नहीं। देवा जिना इब्तिदा के आवा हुरूफ जिक्र दी दे मतलब और मुराद बांधे बस अल्लाह पूईगी। नूर मंगल दे को मतलब और हाँ फवाइद खुडेर ज्याद थी। फवाइद अवे देर ज्याद थी। गोरा यो पायदा के दादा द बंदा आजिजी कुरान शुरू कई कोई चीज कुरान तफसीर को मा या निकल गई या जान को गई ये सब अलिफ लाम मीम ओई नखपल इजहार द अजज़ाए उकी चीज़ दे को मतलब और को मुराद न पोएगा अल्लाह पोएगी। हाँ गोरा थे पमाना बांधे न पोएगी ब्याम ता तो सवाब मिलावेगी। यो हर बांधे द कुरान लस ने कहेगी अलिफ दे ओए न लसने का है लाम दे ओए न लसने का है मीम दे ओए न लसने का है दा सूरज देरश ने का है ता मिलावशी। बाकी मतलब और मुराद बांधे सिर्फ दे अल्लाह कोईगी बल सोकना। हाँ अलिफ लाम मीम यादशपा को सूरतुन इब्तिदा के दे सूरत बकरा सूरत आल इमरान सूरत अनकबूत सूरत रूम सूरत लुकमान और सूरत सजदा देशपा को सूरतुन इब्तिदा के अलिफ लाम मीम दे खमर मतलब अल्लाह दे पमाना और मुराद बांधे पोएगी। हाँ ताबीरात तीन वावा ताबीरात थी आमाना हकीकी न था और सिर्फ ताबीरात थी। हाँ अलिफ लाम मीम ओयलेशु दे सरा मुतवज्जिह न कुरान तक कुनिसा ला मुतवज्जिह के दो अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबो दापुर किताब दे अजमत द कुरान तरगीब अल कुरान दखल को बनजर के द कुरान लोई वाले बयान कई अजमत द कुरान जरूरत द कुरान गोरा द्रे सिफात खासा बयान द कुरान मुतालिक अवल वसफ ज़ालिकल किताबो द्रेम वसफ ला रैब फीही द्रेम वसफ हुदल लिल मुत्तकीन और दादरी जुमली दी जान ला खोयो बल सर तड़ले शिवी दी और दा जामिया सिफात थी दा आवा सिफात जो कुरान के रुस्त राजी दा कीदा बसाते चिमदा मरजाद द जमी सिफात द कुरान कम जिद कुरान सिफात राजी
अब बदिद्रियो तर मर राजी जालिकल किताबो दा पूरा किताब दे जालिकल किताबो दा पूरा किताब दे ला रैब फीही निश्च दे शब्द दीप पुरावाली के दीप पुरावाली के इस किस्म ल शक निश्ता या लातर ताबू पे शक मकवैदी किताब के या ला शक पे वदल्लिल मुत्तकीन पूरा लार खुद उनके दे मुत्तकियान होता दा कुरान कामिल किताब दे जालिकल किताब दा किताब कामिल ले दा बयान कामिल ले चादर पारा लिल मुत्तकीन मुत्तकियान होता पारा दा से बयान कामिल लारे बती चिदे दी किताब बलार खैदोलो के इस किस्म ला शक निश्ता जालिकल किताब ए दा कामिल किताब दे दा पूरा किताब दे उदल्लिल मुत्तकीन दा से बयान कामिल ए उदल्लिल मुत्तकीन हिदायत बयान कामिल ले दफारद मुत्तकियानो ला रैब फीही दा से बयान कामिल ये शक निश्ते दे पलार खुदो के दे पलार खुदलो के इस किस्म नुकसान निश्ता अल्लज़ीना उस सिफात जिक्र कई मोमिना मुत्तकियानो अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब आकसान जाय ईमान राड़ी बगैब बांधे दलते हुए गोरा अल्लज़ीना युमिनूना कुरान दा मोमिनानो नमूना जिक्र करी दी कना चरता मुमिनान मुमिनून जिक्र कई और चरता मुस्लिमीन चरता मुस्लिमात चरता मुस्लिमून चरता मुत्तकून चरता मुत्तकीन और चरता मोहसिनीन और चरता मोहसिनात और चरता सालिहून चरता खाशिऊन चरता अल अबरार और चरता सिद्दीकीन और चरता इबादुल्लाह चरता इबादुर रहमान और चरता शुहदा और चरता मुहाजिरीन और चरता अंसार और चरता खाशिईन और चरता खाशियात दा कुरान जान जाय बजाय बादे अस्मा जिक्र करी दी द मोमिनानो वदा अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब हां गोरा वदल्लिल मुत्तकीन कुरान हर अगचा तलार खुदुन के रे हां हर चा तलार खई खुनफत नसूब बाखली मुत्तकी गैर मुत्तकी न बना ली ज़कार आयात 185 के बराशी उदल्लिन्नास दसी उदल्लिन्नास दलतोई उदल्लिल मुत्तकीन कुरान हर चाद पार लार खुदुन के दे दा कुरान हर चाद लार समय खुपायदा जितना आखली नफा अगबत न मुत्तकी अली गैर मुत्तकी ते न बनिश अवस्थे अल्लज़ीना मुत्तकियान सुगदी उस दावई जिक्र गई युमिनूना बिल गैब चावई ईमान राड़ी का गैब बांधे गैब हर अगसीस के गायब भी दखवा सुना ए जन्नत पस्तर को बांधे दल ततनिशली देखना पदे खो बांधे जन्नत तनिशित लेकना इमाम राजी से वही कि इदरा के बहस और इदरा के अकल सरा निशिके दे दवे तगैब वेले की गैब न युमिनूना बिल गैब ईमान राड़ी दई पगैब बांधे समाना दा यकीन कई पहाड़ अगसीस चेदन अपना दे यकीन कई दा अल्लाह पतोई दजड़ सरा सिर्फ बजबाना हाँ तस सरा कई ए पजड़ सरा वयुकीमूना सलादा और शाया कई मुजलरा बालम के युहाफिजूना सलाता हिफाजत दमान कई शराइत सरा मुस्कई शराइत माना पर वक़्त वक़्त बांधे वयुकीमूना सलाता और शाया कई मुजलरा युहाफिजूना सलाता राज कई मुजना बालम के व मिम्मा और बाजिदा गमालना रज़क़नाहुम चिमंग दई दवर कड़े दे युनफिकून खर्च कइए हुक्म दा अल्लाह मिम्मा रज़क़नाहुम इमाम कुर्तबी वही मिम्मा अल्लमनाहुम युअल्लिमून
हर आगा इलम चमंग दई तवर कड़े दे खल्को ते बयानई हर कमाल चमंग दई तवर कड़े दे कमाल दे नो अल्लाह बहु में खर्च कई क इलम दे नो खल्को ते बयानई को उनर दे और अल्लाह वही मुंग वर कड़े दे नो खल्को ते खई मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून वल्लज़ीना मोमिनाना कसान दी युमिनूना चिदे ईमान लरी सबान दी बिमा बागमा वही उन्जिल इलैका चिनाजिल करे शविदा ताता ए हबीबा वमा उन्जिल मिन कबलिका औ आग वही चिनाजिल करे शिवा मिन कबलिका स्थान मखके तौरात दा अल्लाह बरहक किताब दे इंजील दा अल्लाह बरहक किताब दे इजमाली ईमान छिदाटोल दा अल्लाह द तरफ हो व बिल आखिरति औ आखिरत बांदे हम युकिनून द यकीन सातुन गिरी उस नतीजा व समरा दुनियावी और उखरवी उलाइका वला हुदम दावा जिक्र कई अल्लाह वही दावा सिफतुन वाला दा अला हुदन दैदी बेदायत कामिल मेरा रब्बिहिम द तरफ दरबना व उलाइका हुमल मुफ्लिहून औ दा कसान दी सिफतुन वाला बची दुन की दी दा अल्लाह द गज़ाबना इन्नल लज़ीना कफरू सवाउन अलैहिम अअनज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून गोरा दावस बस बल बात शुरू शो मख के आगा सिफात जिक्र करल च आगा सिफात ईमान बिल कुरान पो जबान दे हासिल शियो अवागे तवेले केदल कामिल मोमिनान उस दागा चा हाल जिक्र कई च कुरान मुखालफत करो औ अगई द ईमान न महरूम शो न अगई मुस्तहिक द अल्लाह द गज़ाब उस दागई हाल जिक्र कई दी जाए गला गोरा कुरान चिरागे न दरे किस्म डाले शे यौ मनून की यौ सफा इनकार को उनकी अबल दोके सरा ए पट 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 खिलाफ कवल अल्लाह भाई इन्नल लज़ीना दावा खलक जिक्र गई चावा सफा काफिरू अवा ये मंग न बनो इन्नल लज़ीना यकिनना कसान कबरूच कुपर कड़े दे द वजद इनादना जगह कुपर बसलोर किस्म दे यो कुफ्र इनकारी बल कुफ्र जुहूदी बल कुफ्र इनादी बल कुफ्र निफाकी जागे के दन न कुफ्र जाली और कुफ्र जिद्दी दे इन्नल लज़ीना यकिनना कसान कबरूज कुफ्र कड़े दे द वजद द इनादना बस इनाद हुआ द वजना नुकागई ताबीब बयान किया कन के बागई सासर होने के अवई ईमान राड़ी ना ईमान अवई न राड़ी कता अवई तार सो आए अवई ईमान न राड़ी इन्नल लज़ीना यकिनना कसान कबरूज कुफर कड़ो द वजद इनादना इनादो बस दागे द वजन ईमान न राड़ो कुफर इनादी जड़ा नतीजे निचदा हक दे पर जब हम कल कल इकरार कई खुदी ने न मनी अमल पे न कई अल्लाह का कुफर दाबू तालिब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम त्रो सका और नबी अलैहिस्सलाम खुशालो को जमातर ईमान राड़ो और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ते वेलियुमो रारो द दिन कार दे कवा सोकता तवगने शिकोले हाँ और पता दरा ता दीन दे हक थे कलिमे न वेले कना और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ते वेले हो फज़दा बे अमरे कमा अलैका वज़ाज़तन वबशिर बिज़ाका वकर्र अयमिन का वयूना दाउतनी वज़ामतु अन्नका नासिखी वलक़द सदक़त सुम्मा कुन्त आमीना वलक़द अज़मतु बिअन्न दीन मुहम्मदिन मिन खैर अदियानिल बरियति दीना लौलल मलामतु औ हजार मुसब्बतिन लवजदतनी समहन बिज़ाका मुबीना अगर को बरदवजिद सनाउ देना सवाउन बराबर दे पदई बांधे
انذرتهم بیان ستا دیتا ام لم تنذرهم یا بیان نکول دیتا برابر دی لا یؤمنون دی ایمان راوڑینا که بیان وطکے حبیبا او که بیان وطنکے دا خلق ایمان راوڑینا اولی نراڑی ختم اللہ علی قلوبهم اللہ مہر لگو لدے دی پزرونو باندے زلط مہر لگے دلدے بندش راوستے دے اللہ دی پزرونو باندے بیا دا بندش نے تعبیر په مہر سره کړی دی او ابن کثیر د مجاهد نه نقل کړی دی ختم ستوي کلکوالی د زړه تا گناہ سره زړه کلک شي راگیر شي د هر طرف نه بس مہر په واله شي کنه حدیث کوم دا مان راضی یو سړی گناہوں کی پزړې تور داغ جوړ شي کتوبه وباسي هغه گناہ دا روان شي کتوبه اونې استا هغه داغ پاتې شي رو غټيږي ان العبد اذا اذنب ذنبا نكتت في قلبه نقطه سوداء کله چې انسان ګناہوں کی پزړې یو تور داغ ولګي نو کتوبه او یستا هغه تور داغ روان شي کتوبه او نه یستا هغه داغ فاتح شي بل گناہوں کی ادا غټ شي ان تر دې چې زړه ولا راگیر کې ټول زړه هغه راگیر شي سورۃ النساء 155 کې ذکر وایي طبع الله علیها بکفرهم بل طبع الله او سورۃ مطففین کې بیا براشي التوی بل رانا غلا قلوبهم ران معنا زنګ د دې په زړونو باندې راغلي دي الله بل رانا غلا قلوبهم نو ختم الله بندش راوسته دی الله مہر لګولې دی الله د دې په زړونو باندې والا سمهم او د دې په وګونو باندې والا ابصارهم غشاوا او بستر ګد دې باندې ناشنا پر دی ولهم عذاب عظیم او دایلر عذاب دلوي عذاب عظیم معنا اے دایلر عذاب دے لوی عذاب هغه ته ملاوي ولهم او دایلر عذاب دے عظیم لوی ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين دا درې مډل ذکر کړي چاوی د قران پټ مخالفت کو کار به ځان ملګری کو داغه حال او ذکر کړي مخکې داغه د سوچا کافرانو حکم دنیوي حکم اخروی هغه بیان شو اوس دې ځاینا بل اډل ذکر کړي او هغه څوک دی هغه ته ویل کېږي منافقان داغه حکمونه ذکر کړي حکمونه صفات ولهم ذکر کئی اگمون آغا پہ ہم لگئی صفات ات ذکر کئی اگمون دیار لذکر کئی ومن الناس بازد خلقنا او دیتا منافقان ویلے کے دل دی آیاتوں میں کہ وہ زواجر دی منافقان دا دریم قسم خلق دا قرآن متعلق قرآن چه مدینی تراغ دا دریم قسم خلق کارشو صحیح مومنان صحیح کافر دو پڑک ددائی کبائے بہت ذکر کئی سزا دو دنیا سزا دا آخرت اغلم ذکر کئی گورا یو خبر بیان ساتی دا منافقان و ذکر ہر مدنی صورت کشتا ہر صورت کی جدا جدا اوصاف ذکر کئی بعض اوصاف مقرر راغلی دلتا یو قسم اوصاف صورت آل عمران کے بل قسم اوصاف سورت نساء کے بل قسم سورت مائدہ کے بل قسم سورت توبہ کے بل قسم سورت ممتحنہ کے بل قسم سورت حشر کے بل قسم سورت منافقون کے بیا بل قسم حکمت داد منافقین وقت نزول د قرآن کی خاص واقعاتوں کی چکلا خاص واقعات فاغی کی چیدئی بعد کم یو حالت راوے نو دای بداغی مخالفت کو نو اللہ باغ ذکر کو سورت حشر کی بنو نذیر وطل دے منافقان و تپٹ پٹوی موزی مندر سریو مزی اللہ وی دروغ وی کتا سوزی دی در سر زینا
ځای په ځای ها د منافقانو. او بیا د منافقانو ځان له درې قسمونه دي. اول قسم منافق شکی چاته وای چې دواړه وته یو شان ښکاری، حق او باطل کې فرق نه کوي، دواړه ډالو ته خو وای. دا منافقان دا مکه کې وو. سورۃ الانفال هغه کې باراشي د بدر طرف نرال شکیان غونتی وو. ودا نبی علیہ السلام مخې خبرې کوي او ابو جهل کاکا مخې خبرې کوي. زموږ مشران دي دای مخوي هغه مخوي، ورا حق او باطل کې فرق نه کو. او بل قسم منافقان دا ټیم صرف مکه کې وو. اول زړه کې انکار په خلی باندې انکار. مؤمنانو سره بعضو کارونو کې به شرکت کو، موس لبرات روجي به هم نسلې جنہ به هم کول. او دریم قسم زړه کې انکار نو شک هم نو، او زړه کې ایمان جواب کله کله اقرار کو ګناہوں ته کېدل. منافقان هغه دغه منافقان هغه دوکا کې پراتو. حدیث کې علامات د منافق راځي نو اذا حدث كذب، خبرې کوي دروغ به وي، و اذا وعد اخلف، وعده کوي نو خلاف به کوي. کم علامتونه چې د دوکې نه پیدا کیږي نو هغه ته هم منافقت ویلې دي حدیث کې. وګوره وذل توي ومن الناس بعض خلقنا من آسوک دی یقولو چاوی وی آمنا بالله، من ایمان راوڑ دے پا اللہ، دا دوکو دا پارا بیوی. وبالیوم الاخر، یوم ایمان راوڑ دے پر از دا آخرت. وما هم بمؤمنین، اللہ وی ندی دی ایمان راوڑ ان کی دزڑنا. یخادعون اللہ، دا دی جوئی من ایمان راوڑ دے وی دا خدای ٹکی کئی اللہ سرا اخبل گمان. والذین واکسانو سرا آمنو چی مانی راوڑے دے دیوی من مومنان دوکا کو. وما یادعونا الا انفسهم، تگی نشی کول دے خلزان مومنانو سرا نا اللہ سرا الا انفسهم مگر خلزانو سر تگی کئی. وما یشعرون دے کی شعورم نشتا ہوئی گنا شعور بکی نشتا. وما یشعرون دے کی شعور نشتا. یا شعور پیجنے شعور دے زناورو کی پا دیوال باندے نزی عقل خو زناور کی نشتا، پا دیوال نزی پا کند نزی نیر باندے نورزی دکاو کے شعور دے عقل بکی نشتا. دکاو ہوائی پا دیوال لاڑا مانا بس دغی تا شعور ہوئی. اللہ وی دے منافقانوں کے شعور نشتا، زناور نوم بدتر دی. اولائک کل انعام بل هم ازول. فی قلوبہم مرض، بزرون اردائی کی مرض دا منافقت دے. فزادہم اللہ مرضا، نزیاتی اللہ ددائی دا مرض. یا خدا جملہ دعائی دا اللہ دے زیاد کی دا مرض ددائی، یا زیادتی اللہ زیاد کا اللہ ددائی دا بیماری سبب ددو کی. ولہم عذاب علیم، دائی لرم عذاب دے دردناک، عذاب دردناک بما کان یکذبون، بسبب داغی چدئی ہمیشہ دروغ وئی. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اوکل چوئل چدئیتا منافقانو تبدیوئی لا تفسدوا فی الارض، روانے مکوئی بس مکد اللہ. پیغمبر تابداری کوئی، خلاف مکوئی، مداحنت مکوئی. قالوا نوائدہ ظالمان انما نحن مصلحون، یقینا منگا خو اصلاح کون کیو. شر کار تے خیر وی گورا شروع شروع کڑی ہوئی منگ دا خیر کار کو. اللہ وی خبردار انہم دا منافقین هم المفسدون، دا دیروان کاری دا لوی بسادیان دی. ولیکن لا یشعرون، لیکن دائی کی شعور نشتا. فساد تے اصلاح ہوئے، فساد اغه ته اصلاحي دا زکه وتوی او شعور به کې نشته نو. ولکن لا یشعرون، لیکن دای کې شعور نشته. او بلا و اذا قیل لهم کل چویل شي دایدا
دی منافقانو تا آمینو ایمان راوڑی کما آمن الناس لکچ ایمان راوڑے دے اگا پورا خلقو لکچ ایمان راوڑے دے کامل خلقو سوکت مراد دی صحابہ کرام قالو نو دی منافقانو سوی نؤمنو آیا ایمان راوڑو منگا کما آمن الصفاؤ لکچ ایمان راوڑے دے کما کل خلقو اللہ خبردار اللہ وی انہم هم الصفاء یقیناً دا منافقان خلق مکلی ولیکن لا یعلمون لیکن دی پخپل منافقت بانی پوئی گینا یو سڑے کمکل لیو زان تو خیار ہوئی ند سر بسکے ولیکن لا یعلمون پدیم نپوئی گی جیسا کمکلی اللہ خبردار انہم یقیناً دا منافقان هم الصفاء دا خپل کمکل دی بیوقوب دی ولیکن لا یعلمون لیکن نپوئی گی نسبان دی اے بخپل کمکل توب باندی انہو دی خبر دا خپل کمکل توب فتوتم نشتا چیز کمکلیم وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا او کلا چوبے لچی دیتا ایمان راڑی سمجھ صحابو ایمان راوڑے دے قالو نوائی دا منافقان آمنا موخو ایمان راوڑے دے کا ایمانکم وی منگا ایمان راوڑے دے ستاسو دے ایمان ہوندے تی بداوی وی امنگ ایمان ندے راوڑے قالو نوائی دے آمنا منگا ایمان راوڑے دے بشان دے ایمان ستاسو وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ او کل جبلال اغفلو ملگرو شیطانانو سخا شیطانان سوک دی ردائی مشران ہوتے ہوئے ایو باتا یا لکچت تیری وئی ویالتا ویخوا دی وزے قالو انا مواکم دی باتا وی منگورے ستاسو ملگریو دا غی سخا چیزو دا انما نخن مستازیون دا خو منگا غی سرا سے ٹوکے غنتے کو خنداوتا کو جستا ملگرے با انما نخن مستازیون دا خو منگا غی سرا ٹوکے کون کیو اللہ یستازئ بهم ہاں اللہ با سزاور کی دی لرا دا ٹوکو دا دی ویمدهم اور آبق کی اللہ مد زیادوالی تم وی زیادوالی براولی اللہ فی تویالم بسکے دا دی بسر کشائی کی یا ویمدهم مد یمد راخلو تم ویلے کی راخ کی دی لرا زیادتی اللہ دی لرا فی تو یعنیم بسر کشاید دی کے یا مہون رانو پریشان پدا سے حال کے چھ پریشانو میں مترددو میں اولائکا اس نتیجہ دما قبل وورا اولائکا اللذین اللہ ویدہ آغکسان دی اشتروا الضلالتا چھ دیو آغسا گمراہی بالہدا بمقابلہ دی ہدایت فطری ہمارا میں حد تجارتوں نو اس فائدہ نکڑا تجارت دئی وما کانو معتدین او ندی دئی ہدایت مندن کی اس وقت ملاو نشگورا دو قرآن متعلق درے قسم آخر ڈلے داغی اول اڈل مومنان او داغی صفات ذکر کرل پینزو حکم دا دنیا حکم دا آخرت اولائک علا ودم من ربهم حکم دا آخرت اولائک هم المفلحون دویم اڈلا آغا صفا سچا کافر داغی حکم دا دنیا حکم دا آخرت ذکر کو ابیبا کا بیان وطا کے او کا بیان وطا نکے ایمان راڑینا زکاة دیدا کفر دا وجد زدو دا اناد ندے حکم دا دنیا دا دے اللہ دی ضرونو باندے مہر والے دے وگنے بندی پستر ہوئی ناشنا پر دی دی آخرت کے عذاب عظیم دے درے مڈالا پٹ پٹ دا قرآن مخالفت کو داغی صفات ذکر کرل اتو داغی دیار لسکون ذکر کرل اس دا مثالون ذکر کئی درے قسم خلق دا قرآن متعلق بیان شو اول چھ دا قرآن نے پائدہ آغستوا دویم دا قرآن مخالفت کڑیو دریم آغا چھ قرآن پٹ پٹ مخالفت کڑیو پٹ پٹ اس دیدہ اللہ مثال ذکر کئی مثلهم کمثل اللذی استوقد نارا فلما ضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون
مثلهم حال د دې خلقو بشان دا حال دا بچا دے. اول مثال ذکر کئی کفار مکہ او نبی علیہ السلام. دویم مثال ذکر کئی او کصیب من السماء منافق او د قرآن. بیا منافقان په دو قسمه، یو منافق د عقیدی او بل منافق د عملو. عقیدی اعتقادی منافق مثال او کصیب من السماء، او منافق عملی مثال یقاد البرق یخطف ابصارهم. او ذکر کئی مثلهم ګورا اول قسم د خلق او خو صفا سترا مومنانو ای مثال تخوڑ وجد نشتا. چې څو خکارا د قرآن خلاف د نبی خلاف دا غي حال ذکر کوي چې حال د دې څنګه دی. یو مثال او ګورا منافقان ندي دا غي حکمونه هم زیات دي او دلته مثالونه ولهم دو ذکر کوي. ځکه منافق خطرناک دی ډیر. مخامخ دشمن نو خلق ځان ساتي او چې پټ پټي نو سره بسکه. نو مثالهم الله وی مثال دې کیا مثال دې منافقانو په انکار کې د قران او مثال د قران په نزول کې یو خدا. اول معنا مثالهم کمثل الذی مثال دې کافر د قران اول کافر دي کنه. مثال دې کافر د قران او مثال د نبی علیہ السلام په بیانولو د قران. کمثل الذی پشان د هغه کا چا دے استو قد نارا جبل کو اور فلما نور کلا ازوات ما حولو ہر کلا چروخان کی دا اور ما حولو چا پیر ازائے وذهب اللہ بنورهم بوتلا اللہ رنا دینا وترکهم پری خدل دی فی ظلمات پتیارو کے لا یبصرون چیسن لیدل ثم بکم عمیون. کله چې قرآن تلاړ قسمه قسم تیاری پیراله اوس داخل څنګه شو. ګورا قرآن چې پرې خود نو بد آثار یو ګورخه سمن بکمن عمیون دایشو بشاند کړو دایشو بشاند چاړاګانو او دایشو بشاند لاندو فهم لا یرجون نو دای نو واپس کیږي د خپل گمراهی نه او قرآن جزان نه اوشړي نو بیا داسي بیا بس اختی پسکے سمن بکمن عمیون فهم لا یرجون. سم مطلب دے نبی علیہ السلام اللہ مدینی منوری تراولے گا استو قد نارا مانا اے دا قرآن رنائی شروع کڑا دا قرآن دعوت شروع کا خلق یو پلنا بل پلنا راتو فلما ازاعت ما حولو رنا گیر چاپی رخوریدا نذهب الله بنورهم خلق سے چالو کو دا غزای سے خلق ناستو او غید دې رڼا د مړ کولو کوشش کو چې دا رڼا ختم مکی والا سورہ خلاف کړو ان تر دې چې نبی علیہ السلام مجبور کو به هجرت باندې وی استو نذهب الله بنورهم الله د غزای نه دا رڼا بوتلا چرتا مدینی منوری دا وترکهم فی ظلمات لا یبصرون. دا خلق بتیاروں کے پاتشاہ د کفر د شرک د بدعات د رسومات او اس سیزی نلیدو مانولی نلیدو ارسی لیدل خلا یبصرون لار د ہدایت نموندا. ذکر رڼا ته نلاړه قرآن تلاړ نبی آخر زمان ته نلاړ او داولی سے نلیدل وای سمن بکمن عمیون بڑا څنګه دیکھا پشاند کانو پشاند لاندو او پشاند کا قرآن چې ناوري نو بس دا غده کنه خان ځان لا نقصان کوي چاله نقصان کوي. سمن بکمن عمیون اے دیجو پشاند کانو قرآن اور دومنا بکمن قرآن وینا کنا دیجو پشاند چاڑا گانو عمیون قرآن تے قتلنا دیجو پشاند سو اے دڑاندو عمیون نا وهم لا یرجون نو واپس کی گئی د خپل گمراهی نه واپس کېدل. او کصیب من السماء فيه ظلمات داول مثال د قرآن او د چا د کفار مکه او د نبی علیہ السلام هغه متعلقو. دویم مثال اوس د منافق او د قرآن دی. او قرآن کریم کې امثال
دا تقریبا 44 امثال لی. علامہ ابن قیم په مثالونو کتاب لیکل لري کتاب الامثال او د مثالونو ډېرې فائدې. عرب وایي چې یو خبره اوشي او مثال پني نو هغه داسې لکه اس چې وي او د پاسه پې زین ني لکه اوښ چې وي او مهارې ني. عرب وایي ځکه الله مثالونه ذکر کوي. او کصیب من السماء یا حال دی پشان دا ډېر باران دی چې د باران راځي. باران سما معنا باران ګور وریاض نه کیږي. وریاض د اسمان او د ځمکې میاس کې الله فضا کې بس ټیکاو کړي د خپل طاقت او قدرت سره. دا نه چې اسمان نه باران وریږي، اسمان نه وریږي، د وریاض نه باران وریږي. اسما ویل کیږي بار طرف ته. او کصیب من السماء بل مثال واورا وای دا یو قسم مثال هغه خو دی واوري ته خدا بل قسم مثال دا بل مثال واوري دا بل مثال. او کصیب من السماء او کصیب من السماء یا حال دی بشان دا ډیر باران دی من السماء چې د باران راځي. په دې باران کې ظلماتون جری وي ورادن ګړ ګړوي و برکون برېخنا یجالونا نو ګرځي دی اصابهم سرونه د غتو بیا ځانې بخپل واغونو کې بنا سوای کې د وجه دا غسخت आवाज د تندرنا حذر الموت د وجه د یاري د مرګنا. والله محیط بالکافرین او الله اے راګرون کې له کافرانو لرا. الله محیط راګرون کې د بخپل علم او قدرت کې بالکافرین کافرانو لرا. څه مطلب دی؟ یو سړی دی بلار روان دی باران پراغه او دی باران کې تیاری ہوئے او دی باران کې پړک مو او دا پړک به کېوم دی او دی روان دی پړک ته کنه پړک پوشي نستر کې پټي کې ودرېږي. ورا قرآن نه دی صحیحم ذکر کړی دی مطرم ذکر کړی دی او غیثم ذکر کړی دی. دا درې واړه یو د صحیح شیبدار باران ته وي او دا خزان سپردی موسم کی تیز باران راشي او آسمان اوپر الله دې په موږ د قدر د اجد دوبو د رحمت باران وکي. هغه تیز باراني عام طور هغه د سپردی موسم کی ډیر باران تیاری پکې برېښناي. صحیح مطر نه دا مطلق باران ته وي. د قرآن اوس مثال پیش کړي وی هغه په شان د سیب دی چې ډېرې اوبه پکې راځي ډېرې. نو ګوره او که سیب من السماء باران هغه اوشو برېښنا وه پکې. نو قرآن هم د فایدو نه ډک دی که نه ښه. قرآن چې راته په وچه ځمکه نو بوټي راوټوکېدل خیر یې خیرو. دومره فرق دی چې باران د اوبو چې دی او چا د پاره خیری او چا د پاره چر کچا کورون اساسی کنا چا د پاره خیری او چا د پاره چر او باران د قرآن راته کنا ټولو د پاره خیر ټولو د پاره خیر. ولا یزید الکافرین الا خسارا ولا یزید الکافرین الا خسارا. منافقانو نقصان ذکر کړي منافقانو نقصان. او کا صحیب من السماء قرآن چراتو وګورا منافقانو باندې بتیار شوا تیار څنګه کله جبوی یاد لبزای دې دا بل څنګه چلی او کله جوته وعید راغې زجر براغې وراغدن دا لکه بدای چې وګړه شو یا رب دې به سو کمل کوي. باب قرآن کې بشارت به مومنانو تراغې چې جنت په ملاويږي. فضیلت د نبی علیہ السلام دغه تبرک بارکون برېښنا وي دای بچواوري حیران بو یجالونا اصحابهم سړې باران کې رواني درز ګلز ندی وګونو کې ګوته و مانډي دا سرونو د ګوته په دی وق کې کیدی یجالونا اصحابهم دای بس چلګو ورزو به سرونه د ګوتو په خپلو وګونو کې مینا سوای دواجه دا وسخ आवाज د بلز بلزنا
حضر الموت د وجه د سنا اے د مرګ نه. حال عجیبا حال د مخالفینو د قرآن کمثل الذی ها پشان د حال د هغه چا دی پشان د حال د هغه چا. والله الله محیط راگیر ان کے دے اخبل علم کی او قدرت کی کفار لرا یقاد البرقو نزدید دا برخنا بل مثال ذکر کئی د منافق عملی یقاد البرقو نزدید دا برخنا سخلق قرآن نغوگون بند کری دی دی وی قرآن بن چلی گی دا قرآن دا رنا بن خوری گی اللہ وی نانا دا خلق بتباشی چاچے دا قرآن نغوگ بند کردے دے چا د قرآن مخالفت کړي دي د قرآن والو مخالفت کړي دي الله دا خلق خب لرکي خا یقاد البرقو الله وی نزدید دا برخنا نزدید دا فلک ها یختبو ابصارهم چې او تختی نظرونه ددی حیران کی نظر ددی راخ کی او تختی نظرونه ددی ولما ارکلا ازا لهم ارکلا چرنا شي دیتا مشوبین بیا دیزی پاغی رڑا کے ویزا ازلماو کلچ تیار شي ولیہم بدئی کامونو ایسار شي بخپل زائے سا مطلب دے دا منافقان خلقو کلچ بدئیتا یو زائے کے پایدخ کاریدا نو زائے بے زان بے رسو او چو پایدہ بکنوا نو بیا بندللو برق د قرآن دلیلونا د قرآن فصاحت د قرآن بلاغت چمکدار دے لکا خالص رڑا دمر رنا د چ مخالفینو داستر کی وطا حیرانی یقاد البرقو دلتا برق نمراد د قرآن دلیلونا د قرآن فصاحت د قرآن بلاغت آخو دمر چمکدار دے لکا خالص رنا دمر رنا دا مخالفینو ستر کی وطا حیرانی یار دا بلا سکی او دا سے رنا یا تب ابصارهم چر دیدا نظر و تختی وکلما زالهم ہر کلا چر دی سپایدی کنا نو مشو بی بیازی امیتا پمنڈ روان دے سپایدہ و تملاوی ویزا ازدم علیہم او کلا چی تیارشی بدئی کامونو ایسارشی بخبل زائے بیانزی کامو ایسارشی بخبل زائے فضول لخلق سرسور ٹیمون دی اللہ دین لا اللہ کتاب لا موزدا سمجھ زمنگا دا خلق دے پروگرامونو کے راغونڈی کی کدا سے پر جماعت ترا غونڈے دے سمرا خیر بو دا سے دا قرآن درسونو لراغونڈے دے ہر طرف نزان پارے گئی ہوئی التب روٹائے دے یرت للبغواڑی دا سے لازم پزان باندے گئی او قرآن درس موز آزان جماعت کے وطا اویلشی راشی زائد اخلاصی تا زائد نجات تا زائد کامیابی تا انتے ڈڑے نہ لگی او دل تکار چال پرچی کونتے راولے گلزان برسی دا سے منگا دی دین زائنو تتلو اللہ منگ با سر درہم معاملہ کو لبیا منگ دبی دینای زائتا بس تول خب منڈ روانیو او دا سے گانا چی دناس تزائی برتن ملاوی دناس تزائی انتا نہیں کنا مقدا سیدو منافقان اغی صرف پلو پایدو دا پارا بگرزیدل واللما حرکلا ازواء لهم چرناشی دیتا دا برق کارکی ہوتا کن خلق و طلاق نما شوپی دی بیار وانی باغے کے فتوحات مسلمانانو مومنانو کے دل ویزا ازلم غلیہم او کلچی تیارشی بدئی تیار نسو مراد دے اے کلچی بدئی باندے تکلیفو نراشی تکلیف بپر آگئے نو کامو یا بولاڑو بلزائن نپاسی دو کلا چی بدئی بوجھ بشو بس اولاڑ دو وَإِذَا أَزْلَمَ عَلَيْهِمْ او کلا چی تیارشی بدئی کامونو ایسارشی بقبل زائے ولو شاء اللہ کا اللہ وقتے لذعبانو خامخاب ہوتلے بیوے بسامغیم طاقت داوری دود دئی وافساریم و طاقت دلی دود دئی ان اللہ یقیناً اللہ ولا کل شیء قدیر یقیناً اللہ باریو سید بانے قدرت لرن کرے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین
बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। आमीन आमीन आमीन।